هوي يا عمسي أباري ريسا او ريسا أبوي او پٹکی آرہا پوزٹ مران سو مران سو ريسا جاتی رہے لگے تو مکہ تب تم جو آخری وقت تا کلمو پڑھ بس کلمو پڑھ کلمو پڑھ ريسا کلمو پڑھ أباري کلمو پڑھ بس پڑھا پٹھا کلمو پڑھی سکا تا پڑھا نا اصل سال مجھے تو مکالا پڑھ سکا ابو سمجھ میں نہ سوچے تے بیماری کیڑی آ کیڑے ڈاکٹر وٹھی نے رئیس پوزٹ کے ابو سا مجھے تو گلے میں سر لاتا سائیں چھا تو اللہ اکبر خدا پڑھا پتہ خبر پئی تے میں وڈے رے کے جے پائس ارے ہو دے وے ہو نا میں تو چھتا وے ہو خدا دے مار پہلے وے ہو نا اللہ دے لگن پاس ريس بوزتا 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 ريس سول میں سائیں کاڈو سرکار پرے کر بوتا میں کاڈے کر بولو کٹے مدر جو بچھلا اے مکھ مارا کٹیا سان گوڈو سائیں ہانے ما پان مشیر وا ہنن جو ما پان فیصلن میں گڈ ہوندو آیا ہاں ہانے مسلو یو ا سرکار تے بنگلا بھی ہیں پلاٹ بھی ہیں جا پلاٹ پلاٹ کے بنگلن کے باہ جو مکھ گھر مارا تو سائیں مجو خیال ہے ریس پوزٹ خان سدائی بدائی تو پلاٹ بڑے مانو چھا چوندا ایو بھی تے ڈسو نا کا چوندا ہیڈو ریس پوزٹ خان ہیڈی لے وری مری کاتے ویو سرکاری اسپتال میں خیراتی اسپتال مفتواری میں پکاری میں کھنو نن سرکاری میں ما پرائیویٹ میں میں مکھ نے مو تکلیف ہے پرائیویٹ والا نہ ما چہ آغا خان میں ان کے کھنی دو صحیح آغا خان جی وری خرچ دن نہیں خرچ کڈو اچن وری چندو اڑے خرچ ما بھری دو سپاڑا بھری دو مکھ کھنی لو اے تو آغا خان میں چہ گنو خریدا ان کے لاش خریدا لاش بھی نہیں دین پیسن کا سوا ہے ویٹیلیٹر میں لاش یار تو چھا تو چے ما بیمار پا لاش لاش سو لا تو وڈیرا پوزٹ ریس تو جو ما سوچو ا کے مانا الا جو کو ہندے نا پگل جو کو مانا پڑھندو ہو جے پڑھائی بڑھائی کندو ہو جے چلا بلا کندو ہو جے پڑھائی کرائیں ان کے گورا چو بھی مکھ کاڑے بھی کھنو ما کے صحیح پڑھائی مکھ گھر میں چھو رکھو دو مکھ کھنو پڑھائی کی کرائیں بابا اسکول ہی بند لگا پین اڑے اسکول ہن ماسترن پڑھائی دے تو خدا پڑھا پڑھ دین صحیح ان کے یہ کہتا ان کے ما چتو تھری لاڑکانے کھڑی ہلو لاڑکانے میں صحیح کاتھے ڈاکٹر ڈا بھلا لاڑکانے بھلا گھرائے وٹھو لاڑکانے انڈی چا کیس نہ بدھوے لاڑکانے جا خود مانو اے کراچی کھڑایا دا چن پاجا ریس پوزٹ اڑے مکے کھڑی ہلے اڑے پٹ کو لائے بار او مشیر تے پاڑا پٹا تو کھڑی لے میں دشمن تے اچھا مو جو دی تھیا ان کے صحیح ماں چا تو ان کے یہ کہو مری رکھ دی تو صحیح بس صحیح جذبہ
इलाज किथे करायो ਰਹਿ ਤੰਨੀ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਉਹ ਰਾਵੜ।